فیصلے بھی اس کے خواب میں ہو رہے ہیں، اس کو اٹھنا چاہیے اور اس کو چلا کون رہے ہیں؟ ہم لوگوں کا مولوی صاحب بھی اس کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے دسترخوان پہ، ٹانگے کھینچ رہا ہے، اور سردار صاحب بھی اس کو اسے ادھر ادھر کر رہا ہے۔ تو یہ بھائی حکومت مولانا فضل امان اور اختر مینگل صاحب کی ہے، وہ تو اسی طرح ڈمی ہے۔ ہم آپ سے گلہ کریں گے، اگر اس حکومت نے عوام کو ریلیف نہیں دیا تو گلہ کسے کرو گے؟ فضل امان صاحب اور سردار اختر مینگل سے، انہوں نے اس کو رکھا ہوا ہے، یہ سوئے ہوئے بندے کو، صحیح ہے؟ سمجھو، ہم لوگوں کو ابھی کوئی نہیں ٹھڑکا سکتا ہے کہ یہ اس طرح ہے اس طرح ہے، سب کو سمجھ آ رہی ہے، صحیح ہے؟ صحیح ہے؟ مقابلے کے لیے تیار ہو؟ کل بجٹ پیش ہوگا، مقابلے کے لیے تیار ہو؟ مقابلے کے لیے تیار ہو؟ چینی مہنگی، چینی مہنگی، بجلی مہنگی، سب کچھ مہنگا، سب کچھ مہنگا، آٹا مہنگا، آٹا مہنگا، بجلی مہنگی، دال مہنگی، پانی مہنگا، پانی مہنگا، خون سستا، لٹ کے لے گئے یہ چور وزیر، لٹ کے لے گئے یہ وٹ وٹیرے۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جس جذبے سے آج آپ آئے، اب کل دیکھیں گے کہ بجٹ میں کیا ہوتا ہے، وفاقی اور صوبائی حکومت کے مزدوروں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، عام شہریوں کے ساتھ کون سا ریلیف آتا ہے، یہ بجٹ طاقتور طبقات کا ہے یا یہ غریبوں کے کو کچھ دینے کے لیے ہے، اس بجٹ میں کون سے اقدامات، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ سارا فارن کرنسی یہ کون لا رہا ہے۔ یہ ایک سوال میں آپ سے کرتا ہوں، آپ کا جو ڈالر ہے یہ کون دے رہا ہے؟ آپ کا ڈالر سارا غریب جو پوری دنیا میں کام کرتے ہیں وہ مزدور ڈالر بیچتے ہیں اور ادھر ہمارے پاس جمع ہوتا ہے، اور یہ ڈالر کون ڈاکہ اس پر مارتا ہے؟ وہ عمران خان ہے، زرداری ہے، مولانا ہے، اور شریف برادران، اور یہ بڑے بڑے وڈیرے اور بڑے بڑے طاقتور لوگ، یہ اس پر ڈاکہ مارتے اور لے جاتے، ان کے بچے کدھر ہیں؟ اب آپ بتاؤ، اگر میں عدالت سے ابسکانڈر ہو جاؤں، عدالت سے مفرور ہو جاؤں، تو کیا میں وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں؟ اگر میں عدالت سے میرے اوپر مقدمہ ہو، میں مفرور ہو جاؤں، میں وزیر اعظم سے مل سکتا ہوں؟ اور وزیر اعظم کو مجھ سے ملنا چاہیے؟ نہیں ہے۔ شہباز شریف کا بیٹا سلمان شہباز، حسن نواز، حسین نواز، یہ سعودی عرب میں اور ترکی میں یہ میٹنگوں میں بیٹھے ہوتے اور ان عدالتوں سے ابسکانڈر ہوتے، آپ بتاؤ ہمیں اور آپ کو کیا تماشا بنایا ہوا ہے؟ تو یہ ساری چیزوں پہ غور کرو، اگر بجٹ میں صحیح فیصلے نہیں ہوئے تو پورے پاکستان میں مزدور کی تحریک انشاءاللہ ایک راول دستے کا کردار ادا کرے گی، اور پھر دمادم مست کلندر ہوگا، دمادم دمادم۔ اور ساتھیوں سے گزارش ہے، کسیوں سے، یہ جتنے ناصر، یہ تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ یہ آج ہے، تمام ساتھیوں سے گزارش ہے، یہ جو ہمارے عہدے داران ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنے ساتھیوں کو بتا دے کہ یہ آ جائے، ہم دکانداری کرنے نہیں آئے، ہم جلسے میں کھڑے ہونے کے لیے آئے۔ نعرہ مزدور، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان ورکر کنفیڈریشن کی ساتھیوں نے کل آنے والے بجٹ سے پہلے اس موجودہ حکومت کو، جس نے پونے چار سال تک ایک اس ملک پر ایک شہزادے عمران خان کی حکومت کے بعد یہاں انہوں نے تحریک عدم اعتماد کے بعد حکومت سنبھالی، اور وہ بجٹ پیش کر رہے ہیں،
انہوں نے خان کو اس لیے حکومت سے بے دخل کیا کہ 2018 کے الیکشن داندلی زدہ تھے اور اس وقت کا وزیر اعظم سلیکٹڈ تھا، وہ ہمارے درد کا دوا نہیں کر سکے تو یہ میدان میں حاضر ہوئے۔ اس میں زرداری جیسا کھلاڑی، اس میں نواز شریف کا پورا خاندان اور ٹبر، اس میں مولانا صاحب، سارے قوم پرست اور جتنی چھوٹی بڑی پارٹیاں ہیں یہ شریک ہیں۔ اب یہ کل بجٹ پیش کر رہے ہیں، عمران خان آج کہہ رہے ہیں کہ ہم آزاد نہیں ہیں، ہم غلام ہیں اور میری حکومت یا کی سیاست دانوں نے وہ چینج نہیں کر سکا، بلکہ میری حکومت کو امریکہ نے چینج کیا اور وہ سڑکوں پر واویلا کر رہا ہے۔ اب عمران خان امپورٹڈ حکومت کہتا ہے، اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ آئی ایم ایف کی بجائے وہ بین الاقوامی مالیاتی اداروں کے بجائے وہ اس ملک کا بجٹ عوام کے منہ منگوں کے مطابق پیش کرے۔ اس حکومت کو چاہیے کہ یہ مراعات یافتہ افراد، تمام طاقتور لوگوں، بنی گالا کے رہائشی، جاتی عمرہ کے رہائشی، بلاول ہاؤس، مرتضی ہاؤس اور بیریئر ٹاؤن میں زرداری کے بنگلوں سمیت ڈی ایچ اے کے بنگلوں، زرعی زمینوں، جاگیرداروں، پرتعیش لوگوں اور طاقتور لوگوں پر ٹیکس لگائے اور مجھ اور آپ جیسے غریب لوگوں کو یہ میڈیا والے ساتھی جیسے لوگوں کو جن کے پاس کھانے کے لیے اب کچھ نہیں ہے، اس ملک میں تیل مہنگا کر دیا گیا ہے، خوردنی اشیاء مہنگی، گوشت اور تمام ضروریات کی چیزیں، بجلی گیس مہنگی کر دی گئی ہے۔ اس ملک کے عوام کو ریلیف چاہیے اور میں آج اس جلسے کے توسط سے کہتا ہوں کہ آپ نے نادرا کھولا ہے، نادرا میں طاقتور لوگوں کی فہرست بھی موجود ہے اور کروڑوں غریبوں بے روزگاروں کی فہرست بھی موجود ہے۔ اب اس ریاست کی ذمہ داری ہے کہ آپ ٹینک، میزائل اور ان چیزوں پر اور سود در سود قرضوں پر رقم خرچ کرنے کی بجائے آئین کے آرٹیکل 9 کے تحت اس ملک کے غریبوں کو جینے کا حق دو، انہیں زندہ رہنے کا حق دو۔ صحیح ہے؟ ہاتھ کھڑے کر کے بولو صحیح ہے، ورنہ یہ عوامی ریلے کے متکے کے سامنے یہ ساری حکومتیں، یہ ساری طاقتور لوگ بیٹھ جائیں گے اور اس وقت غربت نے لوگوں میں انقلابی روح اور انہیں مجبور کر دیا ہے کہ وہ ملک میں سڑکوں پر نکل آئے۔ اور ہمیں پورے 4 سال تک ہم عمران خان سے بیزار تھے، لیکن آج اگر وہ مہذب طریقے سے سیاست کرے، گالیاں چھوڑ دے، بدتمیزی چھوڑ دے اور اپنی پارٹی کو پارٹی بنائے، ذات کو خدا نہ بنائے،
تو ہو سکتا ہے کہ عوام اس کے ساتھ کھڑے ہو, اور یہ جو صدیوں سے ہمارے اوپر مسلط, کئی عشروں سے ہمارے اوپر مسلط لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو لندن میں رہائشیں دیتے ہیں, جو اپنے بچوں کو امریکہ میں کاروبار کر دیتے ہیں, اور ہمارے ملک کو قبرستان بنا دیا ہے. آپ یقین کرو, امریکہ میں اگر ایک پاکستانی مرتا ہے تو اس پر 50 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے, تو وہ جہاز میں بھجواتے ہیں کہ اس کو پاکستان میں دفنا دو, اس لیے یہ پاکستان کو قبرستان بنا رہے ہیں. جبکہ پاکستان میں معمار ہم اور آپ ہے, ہم اور آپ نے سردیوں میں گرمیوں میں اپنے اداروں میں بلڈنگز قائم کیے ہیں, ہم نے زراعت میں کسان مزدور کی طرح ترقی کرائی ہے, ہم نے پورے ملک میں 1947 میں جب بجلی بادشاہوں نے پہاڑوں ریگستانوں اور میدانوں میں بجلی کی لہریں پہنچائی, اور اس ملک میں کارخانے چلے, اس ملک میں زراعت چلا, اس ملک میں تجارت کو کامیابی حاصل ہوئی, کاروبار نے ترقی کی. لیکن بین الاقوامی سازشوں کے تحت اس ملک کو غلام بنایا گیا, اور عمران خان اتنا سادہ ہے کہ وہ انگلینڈ سے پڑا ہوا ہے, اس کو عدم اعتماد کے بعد پتہ چلا کہ ہم غلام ہیں. ہمارے سارے مزدوروں کو پتہ ہے, بتاؤ ہم آزاد ہیں یا غلام, بتاؤ. آپ کا سٹیٹ بینک کس کے قبضے میں ہے؟ آئی ایم ایف کے قبضے میں ہے. آپ کو ڈکٹیشن کون دیتا ہے؟ آپ کی چیزوں کے نرخ کون مقرر کرتا ہے؟ آپ کی سبسڈی کو کون روکتا ہے؟ یہ سارے فیصلے آئی ایم ایف اور ایف اے ٹی ایف کر رہی ہے, تو ہم کہاں پہ آزاد ہیں؟ آزادی کے لیے بڑے کو ریاست مدینہ کی جو بات ہو رہی تھی, آزادی کو لینے کے لیے ہم نے ایک قوم بنا ہے. ہم ملک کے 22 کروڑ شہری, ہم سب ایک پاکستانی سوچ کے ساتھ آگے بڑھے, اور جس طرح یورپ میں, امریکہ میں, جاپان میں, لندن میں, اسکینیڈین کنٹریز میں, وہاں ریاست کے پد ریاست ویلفیئر سٹیٹ ہوتی ہے, وہاں وہ اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. انڈیا خود اپنا فیصلہ کر رہا ہے, بنگلہ دیش خود فیصلہ کر رہا ہے, افغانستان نے بجٹ پیش کیا ہے, اور اس کا بجٹ بھی, اس کی کرنسی بھی افغانی 90 افغانی ایک ڈالر کے برابر ہے, وہ فیصلے خود کر رہا ہے. ہم ایٹمی ملک اور ہم فیصلے نہیں کر سکتے, تو بجٹ میں فیصلے ہونے چاہیے. اس پاور سیکٹر میں وڈا والے ساتھیوں کو بتاتا ہوں, آج کل جو سیکٹری آیا ہے, آپ اور ہماری تعداد بلوچستان میں 40% لوگوں سے ہم سارے بلوچستان میں کام کر رہے ہیں, 60% لوگوں کی کمی ہے. یہ اخبارات میں لیسٹن لین مین کی پوسٹیں آئی, بل ڈسٹریبیوٹر کی, اور جب نئی حکومت یہ آئی ہے, بقول عمران خان امپورٹڈ, اس نے اس پر پابندی لگا دی. 128 ہمارے کارکن کام کے دوران شہید ہوئے. او بھائی سیکٹری صاحب, کیا تیرا پیو ادھر کام کرے گا اگر آپ مزدوروں کو بھرتی نہیں کرو گے؟ ادھر مزدوروں کو بھرتی کرو. اور یہ بیوروکریٹ, اس کو کچھ پتہ نہیں ہے. میں یہاں آپ کی توسط سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جتنی بھی اس پاور سیکٹر کی تقسیم کی,
اس کو آپ نے تباہ کیا، اسی لیے آج 25,000 سے زیادہ سرکولر ڈیٹ ہے۔ آپ اس سیکٹری اور اس بیوروکریسی کے بجائے پروفیشنل لوگوں کے ذریعے ان کمپنیوں کو تحلیل کرو اور وابڈا کو بحال کرو کہ بحال کرو، تاکہ اس ملک میں بجلی سستی ہو، اس ملک میں کارخانے لگے، اس ملک میں زراعت ہو اور اس ملک کی تجارت ہو، لوگوں کو زندگی کی آسائشیں ملے۔ اب آپ بتاؤ، اگر آپ کی تنخواہوں میں مہنگائی کے حساب سے 100% اضافہ، یہ مطالبہ جائز ہے؟ جائز ہے؟ یہاں سیکٹری صاحب کو 2,00,000 روپے سیکٹری الاؤنس مل رہا ہے، یا عدالت میں ججوں کو 15,00,000 روپے تنخواہ مل رہا ہے۔ ایک جج جو یحیٰ آفریدی صاحب ہے، اس نے کہا مجھے صرف تنخواہ دے ہو، باقی سارے الاؤنسز اس ملک کے لیے قربان۔ اب ان کو بھی چاہیے کہ یہ سارے الاؤنسز، یہ سارے اللے تلے یہ ختم کرے۔ 22 گریڈ کو 6 گریڈ پہ لائے، 3 گریڈ مزدوروں کے لیے اور 3 گریڈ افسروں کے لیے، ریاست مدینہ کی طرح خلیفہ کی تنخواہ اور مزدور کی تنخواہ برابر ہو، صحیح ہے؟ پھر ملک قائم رہے گا، پھر ملک آزاد رہے گا، پھر ہمیں ایٹم بم اور میزائل کی ضرورت رہے گی، ہمارا سارا ملک قبرستان بن رہا ہے۔ تو ہم نے یہ اسلحہ، یہ سیکورٹی، یہ چیزیں کیا کرنی ہے؟ ہمیں اس وقت زندہ رہنے کا حق چاہیے، اور یہ اس حکومت کو یہ خود آئی ہے یا لائی گئی ہے، یہ حکومت فیصلے عوام کے حق میں کرے۔ ایک ساتھی نے کہا، سارے ساتھی کہہ رہے تھے کہ نہیں یہ ساری پارٹیاں کٹی ہے، یہ ہماری اپنی حکومت ہے، یہ آزاد حکومت ہے۔ میں نے کہا یار یہ عمران خان صاحب جو بک بک کر رہے ہیں، بولتے اسی طرح بول رہے ہیں۔ میں نے کہا اس نے معاہدے روس کے ساتھ کیے، گندم 30% اور تیل 30%۔ ہمارا وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری، بھٹو کا نواسا ہے، مزدوروں کا نمائندگی کی بات کرتا ہے، تو یہ چلا جائے روس، پتہ چلے گا یہ واقعی غلام ہے یا آزاد ہے۔ اب دیکھیں گے اگر وہ روس سے معاہدہ انڈیا کی طرح کرتا ہے، ایران میں 50 روپے تیل پٹرول ہے، ایران سے مال کے بدلے مال، ایران سے اپنی کرنسی میں بارڈر کھلا ہے، اس سے کرنسی کے بدلے کرنسی تجارت کرتا ہے، افغانستان کے ساتھ تجارت کرتا ہے اور اپنے فیصلے آزادی سے کرتا ہے، تو یہ ملک ترقی کرے گا۔ اور اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ملک میں 500 ارب روپے پنشن میں خرچ ہو رہے ہیں، اور 500 ارب میں ایک پنشن والے کا نام میں بتا دیتا ہوں، یہ میڈیا والے بھی دیکھے، ایک عاصم باجوا ریٹائرڈ جنرل، اس کی 99 کمپنیاں ہیں، امریکہ میں ابھی چلا گیا ہے، باقی کو تو چھوڑو، یہ بھی پنشن ادھر سے لے رہا ہے۔ ایک 84 سال کا بابا جو پشاور میں ہائی کورٹ کا جج تھا، اس نے 22 سال کی لڑکی کے ساتھ شادی کیا، وہ بھی اب اس کا وہ قبر میں جانے والا ہے۔ اب ہمارے اور آپ کا ٹیکس کا پیسہ کس کے پاس جائے گا؟ 6 مہینے کے بعد جب بابا مرے گا، پھر اس کی یہ پیاری بیوی بھی ساری زندگی لیتا رہے۔ تو یہ سارے جتنے بھی اس وقت ملک کے باہر جو بڑے بڑے بیوروکریٹ، جج اور جو جرنیل، جن کے پیسے دولت اولادیں ادھر ہیں، ان کی پنشن وغیرہ ساری ختم کی جائے، اور ان غریبوں کو سوشل سیکورٹی کے تحت جس کے پاس روزگار نہ ہو، اس کو کم سے کم 20,000 روپے
یہ یوٹیلیٹی اسٹور موٹر سائیکل میں پیٹرول کی بجائے اس کو 20,000 روپے الاؤنس دے, اور جب اس کا کاروبار لگے تو پھر اس کو یہ 20,000 بند کرو. صحیح ہے, ہم اور آپ اپنے لیے بات نہیں کرتے, ہم اور آپ مزدوروں کے لیے بھی بات کرتے ہیں, اس داڑھی والوں کے لیے, ہم صافی برادری کے لیے بھی بات کرتے ہیں, ہم تمام لوگوں کے سوسائٹی کی جو پسے ہوئے طبقات ہیں اس کے زندہ رہنے کے حق کو تسلیم کروانا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہم سب تیار ہیں. کتنے لوگ دھوپ میں کھڑے ہو سکتے ہو؟ سارے کھڑے ہیں ماشاءاللہ. بات سن, یہ سائے والے ہاتھ مت کھڑا کرو. نعرہ مزدور, بات سن لو, ظالموں کے خلاف ہاتھ مت کھڑا کرو, ظالموں کے خلاف انقلاب, مہنگائی لانے والوں کے خلاف انقلاب, لاکھوں مزدوروں کو تباہ کرنے والوں کے خلاف انقلاب, مہنگائی بے روزگاری لانے والوں کے خلاف انقلاب, لاکھوں خاندانوں کو بے روزگار کرنے والوں کے خلاف انقلاب, انقلاب. نعرہ مزدور, یہ جو دیکھو یہ حکومت بھی پاگل ہو رہی ہے, یہ حکومت بھی پاگل. آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک ان کی ماں پر وہ نچکاری کی طرف لے جائے. کیا بات سنو, کیا آپ کو یہ منظور ہے؟ سارے مزدور اس ملک کے تیار ہو کہ جس دن انہوں نے غلط فیصلہ کیا تو ان کو رات کو دن کو گھر میں اپنی جو ملکہ ہے, بیوی ہے, بچے ہیں, وہ نظر نہیں آئیں گے. صحیح ہے, ہمارے پاس تو بندوق نہیں ہے, ہمارے پاس ٹینک نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس پیشکش پلاس ہے اور ہمارے پاس بجلی کا بٹن ہے. ہم نے جہاں لاٹ بھی نہیں مل رہا ہے, ہمارے شہیدوں کو کوئی ریکگنائز بھی نہیں کرتا ہے. 128 شہید صرف کیسکو کے چند سالوں میں کام کرتے ہوئے شہید ہوئے. ہم بھی شہیدوں کی جماعت ہے. اگر کسی نے آئی ایم ایف ورلڈ بینک کی ماں پر اس ملک کو تباہ کرنے کی سازش کی, ہم سیسا پلائی ہوئی تلوار کے سیپ دیوار کی طرح انشاءاللہ کھڑے ہوں گے. تیار ہو, تیار ہو, تیار ہو, لڑو گے. دیکھو اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہے. کہا کہ اگر عمران خان گرفتار ہوا تو میں خودکش حملہ کروں گا. کل میں میڈیا پہ دیکھ رہا تھا, کچھ نوجوانوں نے عمران خان کا تصویر لگایا ہوا تھا, اس نے کہا کوئی بھی اس کو گرفتار کرے تو ہم دیکھیں گے کہ ہم کیا کریں گے. او بھائی, پھر اس ملک میں مولانا صوفی محمد کیوں گرفتار ہوا؟ اس ملک میں فاطمہ جناح پر کیوں غداری کے الزام لگے؟ اس ملک میں دوسرے لوگوں کو کیوں یہ القابات دیے؟ ان سب کو پتہ لگنا چاہیے, اور فیصلے جو ہے وہ ملک کے اندر عدالتوں کے فیصلے, یہ بھی انصاف پر ہونے چاہیے. یہ بھی ان کا ترازو جو ہے وہ غریب کے لیے کچھ ہے اور ان طاقتور لوگوں کے لیے کچھ ہے. میں اور آپ جب بات کرتے تو کہتے سیدھا کھڑا ہو جا, تو انہیں عدالت ہے, اور یہ لوگ گالیاں دیتے تو کہتے ہیں نہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ اس کا مطلب کچھ اور ہوگا. تو بھائی اس طرح یہ نظام بھی نہیں چل سکتا ہے, انصاف کا نظام بھی صحیح ہو. اور یہ جو ابھی مجھے کل پتہ چلا ہمارے ایک سیمینار میں کہ 56 ارب روپے, 56 ارب روپے جو ہے سننے میں آیا کہ اس بلوچستان کی سیکورٹی پہ خرچ ہو رہے. وہ بھائی 56 میں سے آدھے جو ہے یہ کیمرہ مین ہو, یہ غریب ہو, یہ جو سڑکوں پر لگے ہوئے ان پہ خرچ کرو. ہر ایک کے پاس 10-10 گاڑی ہے, 50-50 اس نے گارڈ رکھے ہوئے, اور پھر سیول گارڈ بھی علیحدہ سے پھر رہے. یہ کسمادریاں ختم کرو اور ملک کے تمام شہریوں کو ان کا حق دو. صحیح ہے, صحیح ہے, صحیح ہے. ہمارا وزیر اعلیٰ صاحب اس کے